सा टोरा ईसा भी टोरा مدینہ کھائی کلام تشریف فرما کے
कहीं गला के सारा ना चल सकी, आज अपने हाथ से 28 बच्चों की जो है वो दस्तार फरमाएंगे। उनके साथ आजाद कश्मीर के एक बड़े खतीब, बड़े आलमे दीन चेयरमैन उलामा शायद काउंसिल आजाद कश्मीर और सदर जमीयत उलमा जम्मू कश्मीर आजाद कश्मीर अल्लामा इम्तियाज अहमद सिद्दीकी साहब जो तशरीफ फरमा है, कमेटी की तरफ से, चेयरमैन कमेटी की तरफ से और इदारा की तरफ से हम आप महजन मेहमानों को खाई गला मर्कजी जाम मस्जिद अमन पर खुश आमदीद कहते हैं। आज जितने इनके साथ महजन मेहमान आए हैं उनको भी खुश आमदीद कहते हैं। न्याय थी बहुत तरफ और नौजवान मजहबी स्कॉलर अल्लामा मुफ्ती वसीम शौकत साहब का खिताब इंशाल्लाह कुछ देर बाकी जारी रहेगा। हजरत किबला पीर डॉक्टर मोहम्मद सुल्तानुल आरिफीन साहिब सिद्दीकी दामत बरकातुकुम अल-कुदसिया व अतालल्लाहु उमरकुम व अतालल्लाहु फुयूज़कुम व सानकुम अम्मा शानकुम व हाफिज़कुम मिन कुल्ली सू। अल्लाह ताला आपका साया आतिफत ये अहले इलाका के ऊपर, इस पूरे खित्ते के ऊपर कायम और दायम फरमाए। जो खिदमात रूहानी और इल्मी मैदान में हुजूर किबला पीर साहेब दे रहे हैं वो इन्हीं का ही खासा है। हुजूर शेखुल आलम की जो जुमला अमानात हैं उन अमानात की निगेबानी के साथ साथ जो उनका मिशन था उस मिशन की तकमील के लिए शबाना रोज जो उनकी काविशें हैं वो सब तहसीन भी हैं और हम उनकी इन काविशों के ऊपर उनको खराज यहाँ पे तशरीफ लाए। सब अहले इलाका की तरफ से समीम कल्ब से हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। उनके साथ अजीम मजहबी स्कॉलर चेयरमैन उलमा मशाइख काउंसिल सदर जमीयत उलमाए जम्मू कश्मीर जनाब हजरत अल्लामा मौलाना इम्तियाज सिद्दीकी साहब को भी हम खुश आमदीद पेश करते हैं। तो मैं आपकी खिदमत में सूरह बकरा की 3 आयात पढ़ने का शर्फ हासिल किया। रब्बुल जलाल ने इंसान की तखलीक फरमाई और इंसान को फजीलत अता की, इंसान को कमाल अता किया और इस फजीलत और कमाल अता करने में इंसान के बारे में जो कुतुब हैं उनमें यह मजबूर है कि यह इंसान हैवान नाजिक है, लेकिन इंसान को अल्लाह ताला ने जो कमाल अता किया वो उसके इल्म की वजह से अता किया। फरमाया इस इंसान को हमने इल्म अता किया, इस आदम को हमने नाम सिखाए सब चीजों के। अल्लामा इब्ने कसीर फरमाते हैं यहां पे अस्मा से मुराद ये अलिफ लाम इस्तिगलाक का है, सब चीजों के नाम सिखाए और कुल्लहा ताकीद लगा के बताए कि कोई नाम ऐसा नहीं था कि जो नाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम को न सिखाया गया हो। और फिर 70,000 जुबानों का इल्म अता किया गया और फिर यहां तक फरमाया कि उनको यह भी बताया गया कि ये प्याला है और ये प्याली है और फिर इन नामों के बारे में फरिश्तों से पूछा गया तो उन्होंने इसका इजहार किया। फरमाया ये जो जमीन की नयाबत है, जमीन की सियादत है, इस जमीन की नयाबत और सियादत के लिए वही चलाएगा जो अहले इल्म होगा।
और इस अहले इल्म के लिए फरमाया कि ये यही होगा, इसकी वजह से फरमाया अब तुम अपनी इज्जो इंतसारी का इजहार करो, इस आदम की फजीलत का एतराफ करो और इस आदम के सामने सजदा रेज हो जाओ। तमाम फरिश्तों ने उनके सामने सजदा किया, सिर्फ इबलीस ने सजदे से इनकार किया। तो मोहतरम सामईन, ये जो दीनी इदारे हैं, ये जो दीनी इदारे हैं, ये इसके इल्मे दीन के फरोग का जरिया है। सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये तुम में से कोई अगर अल्लाह से कलाम करना चाहता है तो वो इस कुरान मजीद को पढ़ लिया करे। इज़ा अरादा अहदुकुम अन युहद्दिसा रब्बहु फलियक्रअल कुरान। और फिर आलिम के लिए फरमाया, तो आयशा फरमाती है कि ये जो आलिम है, इस आलिम के लिए दुनिया की हर चीज दुआ करती है, यहां तक कि मछलियां अपने समंदर में, दरियाओं में इस आलिम में खैर के लिए दुआ करती है। फिर फरमाया कि मेरा जो ये जो आलिम है, इसकी फजीलत आबिद पर ऐसी है जैसे चांद की फजीलत बाकी सितारों के ऊपर है। ये इल्मे दीन की बरकत है और इस इल्मे दीन की फजीलत है। फरमाया जो अंबिया है वो विरासत में माल और जायदाद, दराहिम और दनानीब नहीं छोड़ते, वो विरासत में इल्म छोड़ते हैं, वो कुरान और हदीस का इल्म छोड़ते हैं। फरमाया जो इस हिस्से को लेता है वो हज से वाफर लेता है। तो इस बिना पर मुबारकबाद के मुस्तहिक है अहले इलाका, अहले इंतजाम, जो इंतजामिया है। तो मैं अपनी गुफ्तगू को इस बात के साथ इख्तिताम करता हूं कि तासीर तालीम के तेजाब में डाल इसके हुनर को, हो जाए मलायम को जिधर चाहे ऐसे तेल, तासीर में इकसीर से बढ़कर है ये तेजाब, सोने का हमाला है तो मिट्टी का है तेल। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह, मिला का आखिर वक्त कम है और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह 1:45 पे हमारी जमात इंशाल्लाह खड़ी हो जाएगी। ये हमने ऐलान किया है, साल के बाद थोड़ा वक्त हम लेते हैं जब आपके बच्चों का प्रोग्राम होता है, 1:45 पे हमारी जमात खड़ी होगी। बिना ताखीर खतीब आले सुन्नत मुकर्रर आले मुकर्रर निशान सदर जमीयत उलमा जम्मू कश्मीर, चेयरमैन अलाउद्दीन शाह काउंसिल आजाद कश्मीर, आपकी खिदमत में अपील करूंगा अपने नूरानी बात से हम सबके लिए रूम दरवाजे। Allah
یہ اس عظیم الشان اجتماع جو اس عظیم مرکز اسلام مرکز اہل سنت کا جلسہ دستار فضیلت تقسیم اسناد بھی ہے اور سید الشہداء کانفرنس ایک عنوان سے بھی منسوب ہے. اس عظیم اجتماع کے صدر نشین عالم اسلام کی مایہ ناز علمی دینی اور روحانی شخصیت اشرف العالم پیر طریقت راہبر شریعت عالمی مبلغ اسلام اور مدعی اغوش ولایت حضرت قلعہ علامہ ڈاکٹر پیر محمد سلطان العارفین صاحب صدیقی قدس اللہ العالی مرکزی سجادہ نشین دربار فیضبار دربار عالیہ نہریہ شریف چانسلر محی الدین اسلامی یونیورسٹی. اس پروگرام کے آرگنائزر اہل سنت کی باب و بہار اور مقابل شخصیت مولانا قاری سفیر احمد جلالی صاحب استاد العلماء یادگار سلف حضرت مولانا قاری خوشی محمد قاری صاحب جماعت اہل سنت کشمیر پونچھ کی ترتیب ہے ہمارا بہت ہی معتبر نام اور ہماری اس جماعت کے روح رواں حضرت مفتی پروفیسر وسیم شوکت صاحب جناب افتخار مطلبی صاحب محترم و مکرم علماء کرام ابھی ابھی رونق افروز رہے ہیں رونق اہل سنت جمیل نمائن جمع کشمیر کے سلسلے جنرل سردار خان کلوٹی صاحب اس عظیم مرکز کے چیئرمین اور اس دردی کی بہت ہی مایہ ناز شخصیت کے جانشین اہل سنت کے سرگرم اور جرت مند رہنما اور لیڈر جناب سردار فاروق عبداللہ خان صاحب ان کی ساری ٹیم اراکین کمیٹی علماء کرام مشائخ احفاظ القربہ جمیع برادران اسلام. میں سب سے پہلے قاری صاحب محترم کو اراکین کمیٹی کو اس عظیم مرکز سے وابستہ افراد کو اس عظیم مرکز اس سالانہ اجتماع کے انعقاد کے موقع پر جو آپ نے ایک عظیم شخصیت کو یہاں مدعو کیا اور انہوں نے آپ کی دعوت کو قبول فرمایا اور حضور شاہ العالم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے عظیم مشن کے امین کے طور پر اس وقت یہاں رونق افروز ہوئے میں منتظمین کانفرنس کو دیا یہ تبریک پیش کرتا ہوں. آپ کی کامیابی اس اجتماع کی اجلاس کے آغاز میں ہی روز روشن کی طرح آیا ہے کہ آپ کے اس اجتماع میں امت مسلمہ کے ماتھے کا جھومر شیخ المشائخ شیخ العالم حضرت العالم مرشدی پیر محمد علاء الدین صدیقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جانشین آپ کے درمیان جلوہ کر رہے ہیں. میں چاہوں گا پیر صاحب یہ مرکز مرکز اسلام اور یہ زمین سرزمین کھائی کالا اور جدو نما یہ بہت غیور لوگوں کی سرزمین ہے. یہ عظیم مجاہدوں اور شہداء کی اولادوں کا اجتماع ہے. آنے والے وقت میں اس ادارے کی سرپرستی
دربار عالی امیر شریف آپ کی صورت میں کرے گا اور مرکز مرکز اسلام مرکز اہل سنت جس نے طویل عرصہ سے اہل سنت کو اتنی رہنمائی فراہم کی ہے. مجھے وہ وقت بھی یاد ہے کہ جب میں آغاز میں تھا درمیانی کسی درجے میں, وہ آگے یہ نہیں سوچا کہ ہماری ٹھوکیں جو قریب ہیں اس شہید گلا سے, وہ قاری صاحب محترم حضور شیخ العالم اور مولانا افخم قادری اور جو ہمارے اکابر تھے اس وقت یہ ان کے پاس جاتے اور پھر بعد ازاں ایک مسجد کا افتتاح کے حساب سے کرایا انہوں نے, تو وہ حالات بھی تھے. پھر اب یہ وقت بھی ہے کہ آج ایک بہار ہے کہ میرے بھائی جان ایک بڑی تعداد آنے والے وقت میں امت کی رہنمائی کے لیے یہ جو مرکز تیار کر رہا ہے, وقت تقاضا کرتا ہے کہ آپ جیسی شخصیت اور نہریہ شریف جیسا دربار اس عظیم مرکز اسلام کی سرپرستی کرے, اور یہ مرکز اسلام آپ کی سرپرستی میں نہریہ شریف کی وابستگی میں اپنی منزل کی طرف رواں دواں رہے, تاکہ اجڑے اور ستھرے جو عقائد ہیں وہ نظریات جن پر چل کر دنیا و آخرت کی کامیابی ہے یہ سفر بہت باسن طریقے سے جاری و ساری رہے. یہ طلباء مبارکباد کے مستحق ہیں, ان کے والدین مبارکباد کے مستحق ہیں. آج کا جو وقت ہے اس وقت اخیار میں اسلام پر امت مسلمہ پر حد تر سے گھیرا تنگ کیا ہوا تھا, آل تاہوت پوری قوت کے ساتھ سازشوں میں مصروف عمل ہے کہ امت مسلمہ کو ملت اسلامیہ کو کسی نہ کسی شکل میں انہیں قرآن اور صاحب قرآن سے دور رکھا جائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اس امت کی رہنمائی اور اس کی سمت کا تعین اور آنے والی نسلوں کی درست راستے پر رہنمائی کے دو ذرائع ہیں. ایک ذریعہ خانقاہ نظام ہے جہاں سے اس وقت امت کو بہترین رہنمائی میسر آ رہی ہے, اور دوسرا ذریعہ اس سے ملتا جلتا عظیم مراکز اسلام ہیں, دینی مدارس ہیں, مسجد ہیں, علماء ربانیین ہیں کہ جو مشکل ترین حالات میں بھی امت اور ملت کو قرآن سے بھی وابستہ رکھے ہوئے ہیں, آج صاحب قرآن سے بھی وابستہ رکھے ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں آج کے اس دور میں جہاں دہریت الحاد مسلمانوں کے اندر اس طرح کی کیفیت پیدا کر رہا ہے, آج کے اس دور میں عقیدہ توحید پر امت کے اندر سوالات پیدا کیے جا رہے ہیں, عقیدہ ختم نبوت پر عالمی سازش کے تناظر میں اس وقت طاغوت دشمن حملہ آور ہے, آج امت کو قرآن سے اور صاحب قرآن سے دور کرنے کا ہر حربہ استعمال کیا جا رہا ہے. امت مسلمہ کو اس غیر گزرے دور میں مدارس سے جڑے ہوئے اس طبقے کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ مشکل ترین نامثال حالات میں چٹائی پر بیٹھ کر آج بھی یہ مراکز اسلام یہ افراد تیار کر رہے ہیں کہ یہ آج بھی اور کل بھی آپ کی نسلوں کو گمراہ نہیں ہونے دیں گے, بلکہ ان کو دامن رسول سے وابستہ رکھنے میں اپنا بنیادی کردار ادا کریں گے. میں یہ سمجھتا ہوں اور کم ہے کسی عنوان پر تو آدم سے گفتگو نہیں ہو سکتی. امام علی مقام امام حسین
اور جمیع شہداء کربلا رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین میں بظاہر افرادی قوت کے کم ہونے کے باوجود آپ نے اور آپ کے رفقاء نے امت کو ایسی ڈائریکشن دی، امت کو ایسا راستہ بتایا کہ کوئی بھی آنے والا وقت میں سمجھتا ہوں کہ تو دولت کے لیے سے، طاقت کے لیے سے، برادری کے لیے اگر امت کو حق سے ادا کرنے والی مقام کے کردار کی شکل میں، امام علی اکبر کے کردار کی شکل میں، والا محمد اور حضرت عباس کی صورت میں، اور عورتوں کو حضرت سیدہ زینب کی صورت میں رہنمائی جو ہر بار کرتا رہے گا کہ کوئی طاقت اہل حق کو کبھی بھی رائے حق سے نہیں ہٹا سکتی ہے. یہی وجہ ہے کہ قرآن آپ صاحب قرآن کی زبان سے جو کرامتدار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق ہوا تھا، امام علی مقام نے مدینہ منورہ سے نکلتے ہوئے اور پھر مکہ المکرمہ میں پہنچ کر وہاں سے نکلتے ہوئے پھر سفر شام میں کوفہ پہنچ کر وہاں بھی آپ نے آپ کی بات سیدہ زینب رہی جب جب خطاب کیا تو پیر صاحب کربلا میں ایک ایسے وقت میں ہے اور یہ بات سمجھ بھی آتی ہے کہ یزید کی حکومت کو اس وقت کی ریاست کے تمام تر ذمہ داران نے قبول کر لیا تھا. صوبہ گورنر ہوں، اسباب کے ذمہ داران ہوں، شہروں کے اندر نمائندہ ہوں، اس وقت ملت اسلامیہ کے اندر جو جو جس جس منصب پر تھا کیا راستہ اختیار کیا، لیکن یزید کی حکومت، یزید کی بادشاہت اس کو تسلیم کر لیا. یزید کو کیا پڑی تھی کہ وہ ہر حال میں اس بات پر مصر تھا کہ ابن زیاد، عمر بن سعد اور اپنی ساری ٹیم کو کہ دو ہی راستے ہیں، یا تو حسین میرے ہاتھ پر بیعت کر لے یا حسین کا سر قلم کر لیا جائے، مگر میں امام علی مقام نے تو جگر راہ کا انتخاب بھی کیا تھا کہ میری ملاقات کرا دیں. ملاقات ہوتی ممکن ہے یہ واقعہ نہ ہوتا، لیکن چونکہ اس نے ہونا تھا مجھے کسی اور سب نکل جانا تھا، لیکن وہ ہر اعتبار سے اس پر اس کا اصرار تھا کہ نہیں، ایک ہی بات ہے کہ مجھے امیر المومنین مان لے. اے یزید مجھے دنیا مانتی ہے، ایک حسین نہ مانے تو تب کیا ہوگا؟ آپ کی حکومت تو قائم دان ہے. تو جواب آتا ہے یزید بھی کوئی للو بجرو آدمی نہیں تھا، بڑا زیرک انسان تھا، بڑا چالاک تھا اور بڑی اس کی تربیت تھی، تو معمولی انسان نہیں تھا، وہ سمجھتا تھا. اور پھر اس کی کلمہ لکھی ہے عطائے رسول خواجہ معین الدین چشتی نے، وہ یہ سمجھتا تھا کہ صبح قیامت تک کس طرح مالک کے سرحان کے اندر اس فرشت میں میرا نام بطور سربراہ بادشاہ اس وقت تک نہیں آ سکتا ہے جب تک مجھے حسین حکمران نہ مان لے. اس لیے کہ اس کو پتا تھا اسلامی فوج میرے پاس ہے، اسلام کا دعویٰ میرے پاس ہے، لیکن اسلام ادھر ہے جدھر حسین ہے، قرآن ادھر ہے جدھر حسین ہے، حق ادھر ہے جدھر حسین ہے. اور حق کے لیے دہشت کا ہونا لازم نہیں ہوا کرتا، حق کے لیے فرض کا ہونا اور افراد کی بہتان کا ہونا دلیل نہیں ہوا کرتا، حق کبھی بہتان کا وجود کا محتاج نہیں ہوا کرتا. پیر صاحب حق اپنی جگہ سے ہلتا نہیں، حق کی تعریف یہ ہے کہ حق جہاں کھڑا رہے وہی قائم رہے.
علامت یہ ہوتی ہے کہ درست ہے، یہ حق ہے، اس لیے کہ حق کی نشانی یہ ہوا کرتی ہے کہ گردن پر تلوار جب کھائے تو بھی اپنا راستہ چھوڑتا نہیں ہے، ساری دنیا مخالف ہو جائے تو بھی اپنا راستہ بدلتا نہیں، اس لیے کہ اسے اپنی منزل کا پتہ ہے۔ تو یزید جانتا تھا حق ادھر ہے جدھر حسین ہے، اور حکم میرے ساتھ ہے، حق میرے ساتھ نہیں۔ اور یہ وجہ ہے ایمان علی مقام اپنا تعارف کرتے ہیں آخری خطاب میں، بس میں اس پر بات اس میں کروں گا، جو آپ کی زندگی کا آخری خطبہ تھا، تو اس سے پہلے آپ نے یزیدیوں سے خطاب کیا اور اپنا تعارف کرایا کہ میں کون ہوں، کہا مجھے پہچانو، مجھے دیکھو، یہ نہیں کہا میں حجت گزار ہوں، یہ نہیں کہا کہ میں قرآن پڑھتا ہوں، حالانکہ جب پڑھنے کا وقت آیا تو نیزے پہ چڑھ کر بھی پڑھا، تعارف کرے آپ نے، کہنے لگے والدی شمس و امی قمر، یہ اپنا تعارف تھا، والدی شمس و امی قمر، والدی شمس و امی قمر، میرا باپ سورج ہے اور میری ماں چاند ہے، اور دو سورج اور چاند کے درمیان میں حسین ستارہ ہوں۔ چھوٹا نہیں ہے، اس کو تھوڑی ہے کہ بڑی ہے، میں نے شاخ پیر علاؤالدین کی گدی پر بیٹھنا آپ جانشین ہوں گا، یہ چھوٹا تعارف نہیں، حسین بتا رہا ہے، ہر ایک کا تعارف ہوتا ہے، اور قیامت تک میں راستے کا انتخاب کرتا ہوں جو اس راہ پر ہوا کرتا ہے وہی ہوا کرتا ہے۔ اور اگلا جملہ کیا کہتے ہیں، اللہ جدو کا جدی فی الورا، پہلا تعارف کہ میرا باپ سورج ہے، اور اس کو سورج کہا جس کو رحمت عالم اعلان فرمائے، انتم تو مولا ہو فہذا علی مولا، جس کا میں مولا اس کا علی مولا، میری ماں چاند ہے جس کو کہا، جس کے لیے میرے آقا فرمائے فاطمہ تم خدا تم منی، فاطمہ تو میرے جسم سے ٹکڑا ہے۔ اب ایسی زیر لگائی کہ اس دعوے کو ٹکرا نہیں سکے، اور حضرت حسین کہتے ہیں ملہو جدو کا جدی فی الورا، ساری انسانیت سے جتنی وہ انسان اسے خطاب کرتے ہوئے کہا، تم میں کون ہے جو میری عزت جیسی عزت رکھتا ہو، یعنی کون ہے جس کا نارا محمد ہو، میں حسین محمد عربی کا نواسا ہوں، اور میری ماں اجنو انسان ہو، تم سب سے سب کو چین کرتا ہوں، میری ماں جیسی ماں کس کی ہے، ہو سکتا ہے بات کو سمیٹھوں، آپ تو مجھے لے جانا چاہتے ہو کہ میں باطل کے آگے سر جھکا دوں، باطل کو تسلیم کر لوں، فاسق لوگوں کو نمائندہ بن دوں، جو دین کا ہتھیار بن گئے، جن کی حکومت کے وقت کے پیچھے حضرت ابو ہریرہ جیسا پیارا اللہ کے محبوب کا پیارا صحابی محبوب صحابی بنا مانگے، حکومت سے میں تمہاری ان شرارتوں کو تسلیم کر لوں، تم مجھے جانتے نہیں ہو، کہتے میں کون ہوں، اور یہ بھی وہ درست بات تھی، کہا میرا کردار مجھ سے نہیں دیکھو، میرا کردار میری ماں سے دیکھو، سبحان اللہ، میرا کردار میرے باپ سے دیکھو، میرا کردار میری نانی سے دیکھو، میرا کردار میری نانی سے دیکھو، میں کس
حازم الابطال فی حی جانی ہی تعارف کرا رہے کیا یزید تو مجھے جانتا نہیں میں کس کا بیٹا ہوں کس کا میں بیٹا ہوں تمہیں دیکھا نہیں ان کو کہ کدھر کا اشارہ ہے حازم الابطال فی حی جانی ہی یوم بدر وأحد وحنين اے یزیدیو میں اس علی کا نام ہوں جس نے بدر میں احد میں حنین میں غزوات میں ایک ایک مارکے میں کبھی عمر ابن اپنے خود کو اور کبھی مرحب کو دین کے دشمنوں کو اس طرح پر تالا بچھاڑا کہ تاریخ گواہ ہے یہ سنت کا عقیدہ ہے کہ ہم اگر خلیفہ اول بلا فصل اللہ اطلاق خلیفہ اول بلا فصل اطلاق صدیق اکبر کو مانتے ہیں کس کو مانتے ہیں خلیفہ دوم راشد فاروق اعظم کو مانتے ہیں خلیفہ راشد اسوم باہر حضرت مظلوم عثمان بن عفان کو مانتے ہیں خلیفہ راشد جہالم باہر مالا کائنات حضرت اقبال کو مانتے ہیں اور خلافت راشدہ کی تکمیل تب ہوتی ہے جب چھ مہینے امام حسن مرتبہ کے مکمل ہوتے ہیں اسے خلافت راشدہ کا زمانہ کہا جاتا ہے اس کے بعد حکومت ہے اس کے بعد آپ شہنشاہیت ہیں جو بھی کہیں لیکن یہ مبت ہے البتہ سنی سنی حنفی احمد رضا کے تعلقات ہوا کرتے ہیں کہ جن کے ایک ہاتھ میں صدیق کے پیار کا پرچم ہوتا ہے اور دوسرے ہاتھ میں علی کی محبت کا پرچم ہوا کرتا ہے اس لیے احمد اللہ بریلوی رضی اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی رہنمائی کرتے ہیں کہ آپ کتنے بلند ہو ہوگا آپ کہتے ہیں کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب رسول نجم ہے اور نہ ہے عطرت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب تم ان کے دور ہو وہ صحابہ کا منکر ہو وہ اہل بیت کا منکر ہو وہ اللہ کے ولیوں کا منکر ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب تم ان کے دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کے ہم رسول اللہ جنت رسول بس اس پر بات کرتا ہوں کہا آصف الابطال ہے فی حی جانے ہی یوم بدر تعرف کرے اپنا کیسا وہ احد وحنین اے یزیدیت تم حسین کے ان بازو کو جانتے نہیں تم حسین کے خون کو پہچانتے نہیں حسین کے بازو والا حسین کا خون بس اس پر میں اپنی بات کو ختم کروں غزوہ ہے
और जुमले इस तरह के कहता है कोई कोई आम लफ्जों में यह होगा वसीम साहब कि मेरे आका को सीने की तरफ इशारा करके कुफर का नुमाइंदा कहता है ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है आपके पास किसी को आपने पाला है मुझे तो मेरे कब्र में पाला है पूरे कुफर का नुमाइंदा बन जाता है अमर इब्न अबुल खुद है कोई तो पूरा लोहे में लिखा हुआ उसका दावा था आजाद के लिए अपना हाथ आप उठा लीजिए साहब अरब का बड़ा पहलवाना हुआ था सत्ता तारी हो गया एक दफा दूसरी दफा और जब तीसरी दफा पुकारा तो मेरे आका हजरत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे मजमे को देखा तो मैंने कद का बंदा खड़ा हुआ मैंने कद का बंदा खड़ा हुआ निगाह झुका के आपके कदमों को हाथ से गया और अर्ज किया अल्लाह फरमा रहे हैं कि मैंने पाला है फर्क यह है कि ऐ अमर इब्न अबुल खुद तो कुफर की रोटियां खा के पला है और जिसको मैंने पाला है ये मुस्तफा की जबान को उसके पाला है उसका नाम अली था उसका नाम अली बोल रहे हो उसका नाम अली था मैंने अली को शियों को दे दिया अली मेरा इमाम है अली तेरा इमाम है सुभान अल्लाह अर्ज किया था बर्दाश्त नहीं होता इजाजत दें इसकी जुबान खींचूं कमरे वाले खुश हो गए फरमाया अली जा ही रहा है तो इस तरह नहीं सज के जा अपना इमाम बोल फरमाया तलवार हो चले होंगे कैसे लग रहे होंगे तो मेरे आका ने तकरार पैदा करने के लिए पूछा पता कौन जा रहे हालांकि जानते नहीं थे वहीं से तो जा रहे थे किसी ने कहा अबू तालिब का बेटा किसी ने कहा अपना फसी वली इंसान क्योंकि वो तो था ना अल्लाह मदीना तो इल्म वाले की बात हुआ वो तो सारी बात थी कहा इल्म के साथ सवाल कुरान चांदी का ताज था मेरे आका ने कहा सब ताज ठीक है लेकिन मैं तुम्हें बताता हूँ ये कौन जा रहा है लबहा इमारत हिले फरमाया कुल्ले ईमान जा रहा है कुल्ले ईमान जा रहा है तस्वीर तक खत्म होती है लेकिन आप सारे बोलेंगे हुसैन उसका बेटा है किसका बेटा है राज तारे खफी जली है भी देखो अली ये सिद्दीक वाला ये बात कह सकता है अंदर से काला ये बात नहीं कह सकता वो राज तारे खफी जली है मदीना की हर गली है किधर भी देखो बात करता लेकिन बस उनके रुबाई पढ़ता हूँ
मोइनुद्दीन के मंदिर शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन कला वालों पता चले आप भी हुसैनी हो तीन अस्त हुसैन तीन पना अस्त हुसैन सरदार आके हुसैन हाथ उठा के बोले यजीद को मुस्तक करे हुसैनियत को सलाम करे आवाज है आके बिनाए लाइला अब्दुल्ला खान की कबर आज आशूर कर है मेरी मस्जिद में हक का जिक्र हो रहा है और शेख कुरान का इनको ये ओहदा दिया है ये आका अली सलातो सलाम की मोहब्बत में मैं वो वक्त भी जानता हूँ जनाब उलमा की मौजूदगी में और जो मुस्लिम के अलावा मेरे भाई जिनका इस प्रोग्राम में बड़ा रोल है इफ्तिखार इंकलाबी साहब और काजी कारी अजहर साहब खान साहब मैं वो वक्त भी जानता हूँ जब भाग में या रसूलल्लाह कहना जो है वो समझ लेंगे जो या रसूलल्लाह कहता उसको लोग मानते थे और इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब क्या बात मैं उस टाइम को अपनी आंखों से देखता हूँ कि आज भाग के अंदर बराबरी से भी आगे बढ़े हुए हैं ये अल्लाह का फजल है अल-मुख्तसर अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम हमदिया कादरिया खाई गला का सन 1980 से ये इदारा कायम हुआ बहुत सारे हाफिज बने आलिम बने कारी बने बीच में ब्रेक हुआ फिर ये चौथा साल हमारी इस कमेटी को बने हुए ये मदरसा आगे बढ़ा और आज पहली साल को जो हमारी कमेटी की मौजूदगी में पहली साल को 4 बच्चे फारिग हुए फिर 12 बच्चे फारिग हुए आज अल्हम्दुलिल्लाह 28 बच्चे फारिग हो रहे हैं ये आप लोगों के दामन से हो रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह दारुल उलूम हमदिया कादरिया के 28 बच्चे तो बात आने हैं 28 बच्चे फारिग करी पीछे कितने बच्चियां सारे खत्म हो गए जनाब मौलाना 28 बच्चे फारिग करने के बाद जो नए दाखिले आए वो शामिल नहीं किए 40 बच्चे आज हाजिर मौजूद हैं और दरअसल जानी है शोभा हिफत है किरात है और स्कूल की तालीम है और साथ साथ अल्लाह के फजल से 30 बारे जिसने मुकम्मल किए वही आज फारिग हो रहा है और तरके जो यहाँ मरकज के लोग हैं यहाँ जो जो यहाँ पे तरावियां पढ़ते हैं उनको पता है कि पहले तरावियां पढ़ाते हैं फिर हम उनको फारिग करते हैं और जनाब पीर साहब और अल्लामा इम्तियाज़ सिद्दीकी साहब दीगर उलमा इकराम हमारा एक बच्चा है जिसको 2 या 3 सिपारे रहते थे हमने उसको फारिग नहीं किया 12 रबी लवल को इंशाल्लाह फारिग करेंगे आप लोगों के दामन से तो आप बिना दाखिल जनाब पीर साहब ये इदारा दारुल उलूम हमदिया कादरिया खाईगला ये आपके बुजुर्गों का इदारा है ये आपके बड़ों का इदारा है आज इसके आप मेहमान खुसूसी हैं ये इदारा मैं समझता हूँ कि जहाँ तामीर का सिलसिला एक बड़ा जारी है जहाँ जो है वो बच्चों का खर्चा 2.5 लाख रुपए तक हमें आता है ये आपके बड़ों की नजर कलम है और आप लोगों की दुआएं हैं कि हम चला रहे हैं 9 लाख रुपया हम पे करना है फिर भी हम आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं और मैं जनाब पीर साहब अपनी कमेटी का इतना सा नुमाइंदा होते हुए अपने मरकज के लोगों का इतना सा नुमाइंदा होते हुए आपसे अपील करूंगा कि आप दरबारे आलिया नैनियत शरीफ के सजादा नशीन हैं आपने हमारी नजरें मौजूद हैं आपके इस मरकज की नजरें मौजूद हैं कम अज कम 2 उस्ताद की तरफा आप हमारे लिए जारी फरमाए ये मेरी अपील है और मैं बिना तखीर कारी ओवैस असलम साहब उन
और पीर साहब और इंदिरा सिद्दीकी साहब और उस्ताद मोहतरम दस्तार जो है वो बनेंगे। अल्लाह हो, अल्लाह हो, अल्लाह अल्लाह हो, अल्लाह हो, अल्लाह हो, अल्लाह हो, अल्लाह हो, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, पीछे लोगों को अल्लाह हो, अल्लाह हो, अल्लाह हो, अल्लाह हो, बात भी करनी पड़ती है। कारी नकाश लतीफ, ये कारी उवैस असलम कुइये से, ये बैठो यार, आप बैठो पीछे, प्रोग्राम सारा खराब कर दिया, बैठो नीचे, नीचे बैठो, सुनते क्यों नहीं हो। कारी नकाश लतीफ अब कुरान खत से गुजारिश है, हाफिज़े कुरान भी है और कारी कुरान भी है, दस्तार पर लेके ज्वाइन की ठहरो भाई। अच्छा ऐ बिना ताखीर कारी बिलाल तालिब करार नामला कौन से इसका ताल्लुक है। अच्छा कारी अब्दुल हक कबीर पारा करार नामला कौन से ताल्लुक है। कारी नौशेरवान महबूब जफर महबूब का बेटा, खाई गला मरकज सरदार जफर महबूब का बेटा नौशेरवान अच्छा इसके बाद कारी उमर मोहबीन दामनी से इसका ताल्लुक है। कारी हसन अब्बास कोटरी देवी गली से ताल्लुक है। कारी सरदार जिंदा खाई गला से इसका ताल्लुक है और मेरे चेयरमैन कमेटी सरदार फारूक अब्दुल्ला का पोता है, सरदार फारूक अब्दुल्ला का पोता है सरदार जिंदा। कारी एहतशाम कुइया कारी शोएब शकील क्यारी महल्ला कारी बिलाल वसीम छोटा गना कारी मोहम्मद जाहिद जाहिद अखोडवन कारी उजैर सफीर पानियाली कुइया बड़ा जंगल कारी अब्दुल्ला शौकत मोटारी कारी जोहेब अखलाक क्यारी महल्ला कारी राशिद बशीर फारवर्ड कोटा। इसने पूरे 30 बारे यहाँ पे कुरान शरीफ रमजान शरीफ में सुनाया है। कारी सकलेन इकबाल ये भी इसने 30 बारे मुकम्मल किए और यहाँ पे कुरान पाक सुनाया। कारी कामरान सरफराज नामनुटा कारी फैसल महमूद अखोरबन कारी अहमद अली रजा दत्तापानी कारी मोहम्मद अली रजा दत्तापानी कारी मसूद रजा दत्तापानी कारी मोहम्मद हमजा कराची सिंध कारी मोहम्मद हमजा कराची सिंध कारी हसन खलील कारी ओवैस कारी अनीस और कारी हमजा ये जो है ये तालीम हासिल कर रहे हैं। तो बिना ताखीर ये मौलाना इम्तियाज सिद्दीकी साहब खुद पीर साहब को बुलाएंगे। अब आप सबके मजो की तरफ हो ये लोग आपको देखें ये सारा मंजर आपको नजर आ रहा है तो अपनी अपनी सदन भी लें। ये सारा जो मंजर है आपकी आपकी कुस्मत के उफक है इकराम जो दुनिया में नहीं अल्लाह उनकी कब्र रोशन करे। सरदार अब्दुल्ला खान ने ये जगह दी तो यहाँ दीन की बाहर आ गई जगह और लोगों के पास बहुत है लेकिन आज सरदार अब्दुल्ला खान जो चौधरी के नाम से मशहूर थे कोई उनकी कब्र को देख सके तो पता चले कि आज कुरान की आवाज़ों का नूर वहाँ कितना पहुँच रहा है। अल्लाह उनके दरजात को रम फरमाए उनकी औलाद को फारूक अब्दुल्ला साहब और सारे यहाँ के लोग हैं आप मुखलिसीन मामिनीन डॉक्टर रोशन साहब एक एक सारे मौलाना कारी सफीर जिलानी साहब आपको और आपकी टीम को बहुत मुबारकबाद। अब हाजरीन 2 मिनट के अंदर ये चुके उन्होंने कहा जी 9 लाख रुपये कर्जा है रोजाना की बुनियाद पर जो खर्चा है वो महीने का 2 लाख के करीब है। अब महंगाई और बढ़ गई 3839 रुपये मन आटा है
یہ کام جاری رہنا چاہیے. آپ کا کیا خیال ہے؟ کوئی حکومت نہیں کرتی, پبلک کرتی ہے, اہل ایمان کرتے ہیں, اور یہاں کے لوگ بڑے جو ہے مخیر بھی ہیں, اللہ نے ان کو توفیق بھی دی ہوئی ہے. تو حضرت آغاز آپ سے کرتا ہوں, تو پھر میں دو منٹ میں ان سے بھی کوئی اس ادارے کے لیے اپنی والدہ کی طرف سے, والد کی طرف سے جو بڑی دعا کرتے ہیں نا, وہ دعا کی نیت کر لیں کہ وہ پیسے یہاں دے دیں, دعا تھوڑی مختصر کر لیں, خود بیٹھ کے کر لیں, تاکہ یہ نظام رواں ہے چلتا رہے. ہمارے زیادہ پیسے گاؤں میں خرچ ہو جاتے ہیں, یہ اگر دینی اداروں میں خرچ ہوں تو دینی ادارے خود کفیل ہو سکتے ہیں. تو آپ نے رقم نہیں بات سمجھ گئے ہوں گے, اپنی دینی کی طرف سے, اپنے بچوں کی طرف سے, ابا کی طرف سے یہ الفاظ کا ادا بھی کریں, دل کھول کے نیت بنا لیں. تو حضور شاہ العالم جہاں جاتے تھے وہ کرم فرماتے تھے, آپ چونکہ سرپرست بھی ہیں آج سے اس ادارے کے, تو میرے شاہ العالم کے جانشین قبل عالم پیر ڈاکٹر محمد سلطان العارفین صدیقی مدرس اللہ علیہ مرکزی سجادہ نشین دربار عالیہ نہاری شریف و چونسل معین اسلامی یونیورسٹی اب خطاب فرمانے لگے ہیں. ایک منٹ میں تاکہ کچھ ہو جائے, وہ حضرت ایک لاکھ روپئے دیتے ہیں, ایک لاکھ روپئے پیر صاحب کی طرف سے. نہیں حضرت اللہ تعالیٰ آپ کا سایہ آپ کی سرپرستی میں قائم رکھے. اب آپ اپنی اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈالیں, 10,000, 5,000, کوئی اگر یہاں کا مخیر 50,000 کا اعلان کر دیں اپنے والدین کی طرف سے, اپنی طرف سے 1,000 تو سبھی دے سکتے ہیں. جلدی جلدی آخری بندہ بھی آج کے اس اجتماع سے مایوس اور محروم نہ جائے, جتنا جلدی ہو سکتا ہے. جو میرے پاس آ سکتے ہیں وہ میرے پاس آئیں, اور جو میرے پاس نہیں آ سکتے ہیں بندے گھوم جائیں. جلدی جلدی اپنے جیبوں میں ہاتھ ڈالیں, جلدی جلدی اپنی جیب میں ہاتھ ڈالیں اس مرکز اسلام کے لیے, جو 1,000 روپئے پیش کیے ہیں میری طرف سے بھی محبت کا اظہار ہے. جلدی جلدی ایک ڈیڑھ منٹ میں آخری مندر میں تھوڑا گھوم جائیں, ادھر سے کھڑا ہو کے میرے پاس آنا چاہے, پیر صاحب کے آپ پہ دینا چاہے تو مجھ کے وہ آگے آ جائے, تاکہ آپ جلدی جلدی یہ کام ہو جائے. وہ بائک دو چار وہ کھڑے ہو جائیں, کوئی 5,000 دینا چاہے, 10 دینا چاہے, جس کو اللہ نے توفیق دی ہوئی ہے یہ سب کا اداریہ ہے. ایک دن دنیا سے چلے جانا ہے, اللہ سیلابوں اور طوفانوں سے بھی حفاظت ہے. ایک بھائی آئے ہیں ان کے ہاتھ میں میرے پاس پہنچا ہے, تھوڑا جلدی کریں گے, تھوڑا تھوڑا عزت کریں, تھوڑا جلدی کریں تاکہ ٹائم بچ جائے. یہ پورا ہی جائے ہم نے 500 روپئے دیا ہے, جلدی جلدی آپ جلدی جلدی آپ اپنی جگہوں میں ہاتھ ڈالیں. حسین صاحب کی قائم ہے لکھنے پڑھنے میں بہت آرام سے اور درستگی نہیں ہوگی تو وہ درست کرنا پڑے گا, تو وہ کچھ آپ کریں گے ریکارڈ میں کرنا اب تشریف لاتے ہیں حضور شاہ کے جانشین محل شریف کی بہار عالم اسلام کے ماتھے پر جھومر, جنہوں نے اس وقت عالمی سطح پر ملکی سطح پر جو ہے مفتی منیب الرحمان جیسی شخصیات کو ساتھ رکھ کر درست عقائد اور درست نظریات کے پرچار کے لیے جو ہے مصمم ارادہ کیا. تشریف لاتے ہیں پیر صاحب, آپ سب کی آواز آئے اللہ اللہ اللہ
अल्लाह अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह हो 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 نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله عز وجل في كلامه المنزل قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال في مقام آخر قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حاضرین و ناظرین و سامعین گرامی مرتبت علماء کرام بالخصوص یادگار اصحاب حضرت علامہ قاری خوشی محمد صاحب آزاد کشمیر کے چپے چپے پر یکساں شہرت عند اللہ اور عند رسول قبولیت اور مقبولیت کی حامل شخصیت حضرت علامہ محمد امتیاز احمد صدیقی صاحب صدر جمعیت علماء جموں کشمیر اور چیئرمین علماء و مشائخ کونسل حکومت آزاد کشمیر اور آج بطور خاص ان کا نام لینا ضروری سمجھتا ہوں جنہوں نے یہ زمین اللہ کے گھر کے لیے وقف کی جناب سردار عبداللہ خان صاحب اور ان کی جملہ اولاد اور سردار فاروق عبداللہ صاحب جن کی کاوشوں کوششوں اور خالصتاً سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں کے پیش نظر اپنی خدمات بطور افتخار پیش کر رہے ہیں میں جناب قاری محمد سفیر جلالی جمالی کمالی اور ان کے پورے گروہ کے ہر ہر فرد کو دل کی گہرائیوں سے ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ 28 وہ طلباء جنہوں نے اپنے دلوں میں اپنے روحوں میں اپنے سینوں میں قرآن عظیم کو محفوظ کر کے اپنے والدین کی عزت و عظمت پر دنیا میں اور آخرت میں ایک مہر تصدیق ثبت فرمانی میں انہیں اور ان کے والدین کو اور بالخصوص ان کے تمام اساتذہ کرام کو
دل کی گہرائیوں سے ہدیۂ تبریک پیش کرتا ہوں۔ وقت ہو چکا ہے 2:15 نماز کا اعلان کیا گیا ہے۔ اتنا بڑا مجمع مجھے معراج شریف کے علاوہ کہیں نظر نہیں آیا، لیکن آج کھائی گلا اہل محبت کا یہ انبوہ کثیر یہ اس بات کا ثبوت دیتا ہے کہ جس طرح ہر شخص کو اپنا گھر اچھا لگتا ہے، گھر والے اچھے لگتے ہیں، اسی طرح یوں محسوس ہو رہا ہے کہ جس طرح خدا کو یہ اپنا گھر اچھا لگ رہا ہے، اسی طرح آپ تمام بھی خدا کو اچھا لگ رہا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بہت خوبصورت باتیں کی ہیں، لیکن میں 2 باتیں کرنا چاہتا ہوں، اور اس کے بعد اگر آپ کی طبیعت ہوئی تو میں ان بچوں کے حوالے سے ایک نصیحت کرنا چاہتا ہوں۔ آیا ہوں تو میں کر کے جانا چاہتا ہوں، آپ کی طرف سے اجازت ہے؟ سارے کھل کے بول سو تو بول سو۔ حضرت امام حسین جو حق والے تھے، جن کے اندر حق جن کے باہر حق، اگر وہ چاہتے تو سارے بلاد عرب سے تمام مسلمانوں کو بلا کر فوج بنا کر یزید کا مقابلہ کر سکتے تھے یا نہیں؟ بولو سارے۔ یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے، اور یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں، اگر وہ مقابلہ کرنا چاہتے تو یزید کا مقابلہ کر سکتے تھے یا نہیں؟ مقابلہ کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ کیوں؟ صوفیان محققین فرماتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو حق کی طاقت اور حق کا غلبہ عطا فرمایا تھا، پورے بلاد عرب کو آپ اگر بلا کر یزید کا مقابلہ کرنا چاہتے تو مقابلہ کر سکتے تھے، اس کو مار بھی سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہ کیا، کیونکہ آپ نے ایک فکر دی کہ یزید کو مارنا ہوتا تو میں بلاد عرب سے فوج اکٹھی کر کے اس کو جہنم واصل کر دیتا، لیکن ایسا نہ کیا، میں نے اپنا آپ قربان کر کے یزید کو ختم نہیں کیا، اس کی یزیدیت کو ختم کر دیا۔ یہ بات سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے کہ اس وقت یزید بچ گیا لیکن یزیدیت ختم ہو گئی، آج بھی یزید ہیں لیکن یزیدیت ختم ہو چکی ہے، اور آج حسین بھی ہے اور حسینیت بھی موجود ہے۔ گرامی ایک بات اور کرنا چاہوں گا، یزید اپنے زور حکومت سے مسلمانوں کے فکر میں انجماد پیدا کرنا چاہتا تھا، وہ قرآن و حدیث و دین و اسلام سے ہر فکر کو برگشتہ کرنا چاہتا تھا، لیکن حضرت امام حسین نے اپنا آپ قربان کر کے، اپنے ساتھیوں کو قربان کر کے، شیر خوار بچوں کو قربان کر کے، یہ تصور اپنا آپ قربان کر کے اپنی فکر کی وہ آزادی جو قرآن نے دی ہے، جو اللہ نے دی ہے، جو محمد عربی نے دی ہے، جو خلفائے راشدین نے دی ہے، جو علی المرتضیٰ نے دی ہے، اسی فکر کی آزادی میں پوری امت مسلمہ میں اپنی جان پیدا قربان کر کے پیدا کرنا چاہتا ہوں۔ آج الحمدللہ قربانی حسین سے ہر مسلمان کی وہ فکر قرآن و حدیث کے دائرے میں آزاد بھی ہے، اور محمد عربی کی غلامی کا دم بھرنے والی فکر حضرت امام حسین نے ہر کلمہ پڑھنے والے کے دل میں داخل کر۔ حضرات میں ایک اور چیز عرض کرنا چاہوں گا، تو اجازت ہے نا؟ تو رائے تو نہیں ہونا، تو
میرا تو انجن ہوں اس کا گیا. یاد رکھو اور غالباً مولانا روم رحمت اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لومڑیوں کو دین نہ سیکھا کرو. سبحان اللہ. نہیں سمجھے ہوگا. لومڑیوں کو دین نہ سیکھا کرو اس واسطے کہ لومڑیوں کو دین سیکھنے والے ان کے دل میں یہ احساس پیدا ہو جاتا ہے کہ مرغیاں چوری کرنا یہ بھی ایک نیکی ہے. تو خدا را یہ پکے علماء یہ سچے مشائخ یہ دیندار علماء کا طبقہ جو دین کی سرحدوں پر پہرے داری کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں وہ چاہے مسجدوں میں ہوں چاہے بازاروں میں ہوں چاہے کوہساروں میں ہوں چاہے نانے جمی کو ترسنے والے ایسے سچے علماء ان کی مجلس میں آ جانا یہی انسان کے دل کو ہدایت کا چراغ بنا دے. آج ہر جگہ کوئی جم کی بات کرتا ہے کوئی سنو کی بات کرتا ہے. حاضرین بڑا مشہور جملہ ہے لیکن میں آپ کو اس جملے کی روشنی میں ایک فکر دینا چاہتا ہوں. وہ کیا ہے کہ حضرت امام حسین نے جنگ کی یا صلح کی ہے؟ اس طرح ٹھلے بیٹھ سو مزہ نہیں آتا. حضرت امام حسین نے جنگ فرمائی یا صلح فرمائی؟ جنگ فرمائی. تو جس سے حضرت امام حسین نے جنگ فرمائی کیا ہم ان سے صلح کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے نا. تو یہی ترازو ہے یہی میزان ہے کہ حق و صداقت و باطل کا جو معیار حضرت امام حسین نے مقرر کیا وہ یوم کربلا 10 محرم تک محدود نہیں ہے. جب تک اسلام ہے وہ میزان جنگ کا جدل کا وہ قائم ہے. جہاں حسین ہوگا وہاں حسینیت ہوگی. اگر باطل یزیدی کردار لے کے آئے گا تو وہاں جنگ ہوگی. اور کیا کہیں پر صلح بھی ہے یا نہیں؟ تو فرمایا ہاں میرے نبی نے صلح کا بھی پیغام دیا ہے. اور کیا پیغام دیا ہے؟ فرمایا میرا حسن یہ صلح کر کے پوری دنیا میں قیامت تک آنے والوں کے لیے صلح کا معیار مقرر کرے گا. تو کس کے ساتھ؟ حضرت حسین نے یزید کے ساتھ جنگ کی ہے اور حضرت امام حسن نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ساتھ صلح فرمائی ہے. تو صلح کا معیار بھی واضح اور جنگ کا معیار بھی واضح. تو ہم آج کی اس خوبصورت محفل میں یہ اعلان کرتے ہیں اعادہ کرتے ہیں کہ جس سے حضرت امام حسن نے صلح کی ہے ہماری اس سے صلح ہے اور جس سے حضرت امام حسین نے جنگ کی ہے اس سے صلح نہیں ہو سکتی. اس سے ہمیشہ جنگ ہی جنگ ہے. حضرات گرامی حضرت عبداللہ ابن مبارک یہ نوجوانوں کے لیے جن کے اعزاز میں آپ آئے ہیں حضرت عبداللہ ابن مبارک اپنے گھوڑے پر بیٹھے سر پٹ دوڑاتے ہوئے جنگل کے درمیان سے گزرتے ہیں تو دائیں جانب دیکھتے ہیں کہ ایک نوجوان مست بیٹھا ہے خوبصورت داڑھی خوبصورت قد و قامت مست بیٹھا ہے. تو آپ نے لگامیں کھینچی گھوڑے کو روکا اور گھوڑے پر سوار ہوتے ہوئے ارشاد فرمایا اے نوجوان کیا لوح و قلم سے تیرا کوئی رشتہ ہے؟ سبحان اللہ. گھر سمجھے کیا لوح و قلم تعلیم تعلم تزکیہ علم سیکھنے سکھانے سے کیا تمہارا کوئی تعلق ہے؟ یا اسی طرح جنگل میں جنگل میں صحراؤں میں اپنی زندگی برباد کرتے ہو؟ تو اس نوجوان نے کہا میں نے 4 علوم سیکھے ہیں. کتنے؟ 4 علوم سیکھے ہیں. ان کو 3 نہیں ہونے دیتا اور 5ویں کی مجھے ضرورت. تو حضرت عبداللہ ابن مبارک بہت بڑے تاجر بھی تھے بہت بڑے محدث بھی تھے بہت بڑے مفسر بھی تھے
اور بہت بڑے فقیر بھی تھے، تو آپ گھوڑے پر بیٹھے تو فرمانے لگے وہ چار علوم تیرے کون سے ہیں جس نے تجھے شہر کی شہنائیوں سے اٹھا کے جنگل کی پہنائیوں میں بٹھا دیا ہے، وہ چار علوم کون سے ہیں؟ تو وہ فرمانے لگے سر کا علم، کان کا علم، زبان کا علم اور دل کا علم. کہا ان علوم میں کمی نہیں کرتا اور پانچویں کی مجھے ضرورت نہیں. تو حضرت عبداللہ ابن مبارک گھوڑے کی لگام کو چھوڑ دیں، نیچے اترتے ہیں اور نیچے آپ کے سامنے آپ کے بیٹھتے ہیں. نوجوان لگتا ہے کہ تو خاص علوم و معرفت کا بحر زخار ہے، کیا تو بتا سکتا ہے کہ سر کا علم کیا ہے، کان کا علم کیا ہے، زبان کا علم کیا ہے اور دل کا علم کیا ہے، کیا تو بتا سکتا ہے؟ کہا ہاں میں عرض کرتا ہوں. کہا سر کا علم یہ ہے، او کھائی گلا والے غیور امام علماء، ایک نوجوان اس کو کتنا علم کافی ہے اس نوجوان نے ایک بحر زخار عالم دین کو ارشاد فرمایا کہ سر کا علم یہ ہے کہ جس نے اس کو پیدا کیا ہے یہ اسی گھر پہ جھکتا رہے، اس کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں ہوتا. اور یہاں میں کسی شاعر کا بڑا خوبصورت قول پیش کرنا چاہوں گا. شاعر کہتا ہے سر، یہاں ہے نا سارا فرمایا سر جس پہ نہ جھک جائے، سر جس پہ نہ جھک جائے اسے در نہیں کہتے، ہر در پہ جو جھک جائے اسے سر نہیں کہتے، ہر در پہ جو جھک جائے اسے سر نہیں کہتے. وہ سمجھ گئے. فرمایا پھر یہ بتائیں کہ کان کا علم کیا ہے؟ کان کام سننے کا عمل کرتے ہیں. تو میں جنگل میں آیا ہوں، یہاں ہر من شاید اللہ یسبحو بحمدہ، اس جنگل میں کوئی ایسی چیز نہیں جو اللہ کا ذکر نہ کرے. تو دنیا سے، بازاروں سے، کوثاروں سے نکل کے جنگل میں آیا ہوں تاکہ دنیا داروں کی باتیں کانوں میں نہ آئیں. تو کان کے لیے اتنا علم کافی ہے کہ جس نے اس کو پیدا کیا ہے بس وہی باتیں کانوں میں آتی ہے. کہاں زبان؟ کہاں زبان اللہ کے ذکر کے لیے ہے. میں چھوڑ آیا گھر بار، والدین ہر ایک کو چھوڑ آیا اجازت لے کر، صرف اس لیے کہ جنگل میں آؤں، خاموش رہوں تو کان عبادت میں رہے اور جب بولوں تو زبان خدا کا ذکر کرے. تو یہ زبان کا علم یہ ہے کہ یہ ذکر کے ذریعے معلوم تک پہنچے میری زبان جب بھی ہلتی ہے یہ خدا کا ذکر ہی کیا. کہا دل، کہا یہ پورے وجود میں بادشاہ کی حیثیت رکھتا ہے. تو اللہ نے بھی فرمایا لا یسونی ارض ولا سما الا قلب عبدی اتقی، اس پورے روئے زمین میں عالم شرق جہاد میں، اس شرق و غرب و شمال و جنوب میں اللہ نے فرمایا کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں میں سما سکوں لیکن میرا بندہ تقویٰ دار، شب زندہ دار اور میرا یار ایسا ہے کہ جس کا دل اتنا وسیع ہوتا ہے کہ میں رحمتوں سمیت اس میں آ جاتا. میں جب سے یہ نشہ دل کو ملا ہے نہ بازار اچھا لگتا ہے نہ کوثار اچھا لگتا ہے، بس خدا سے یاری ہو گئی. کبھی سر سے، کبھی دل سے، کبھی کان سے، کبھی سنوائی سے، کبھی زبان سے، کبھی ذکر سے، کبھی دل کی بادی اور کبھی یار سے. اب یہی میرا علم ہے جو مجھے معلوم تک پہنچاتے رہتے ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن مبارک نے جب یہ باتیں سنی نا تو دوزانوں ہو کے بیٹھ کے اس نوجوان کو کہتے ہیں کہ باللہ علیک ان تنصحنی، باللہ علیک ان تنصحنی. اور نوجوان تو نے علم کو کشید کر لیا ہے، علم کا جوہر تیرے پاس آ گیا، کیا یہ ممکن ہے کہ تو عبداللہ ابن مبارک کو نصیحت کرے؟ تو وہ کہنے لگے دستار والے آپ ہیں، جبے والے آپ ہیں، علم والے آپ ہیں، معرفت والے آپ ہیں، میں ایک نوجوان کم علم کو دا علم عمل آپ کو نصیحت کیا کروں؟ تو فرمانے لگے میں نے تمہیں اللہ کی قسم دی ہے کہ مجھے نصیحت کرو. حضرات وہ نصیحت میرے لیے بھی ہے، وہ نصیحت عالم کے لیے بھی ہے،
وہ نصیحت جوان کے لیے بھی ہے، وہ حکمران کے لیے بھی ہے، وہ شب زندہ دار کے لیے بھی ہے، اور وہ نانے جمی پر گزارا کرنے والا غریب اور بالکل نادار اور پلاش کے لیے بھی اس میں نصیحت ہے. نصیحت کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، اے عبداللہ ابن مبارک، اگر آپ نے علم پڑھا ہے مخلوق کے لیے، اگر آپ نے علم پڑھا ہے مخلوق کے لیے، تو اس علم کے اجر کی توقع خالق سے نہ کرنا. اس علم کے اجر کی توقع کر خالق سے نہ کرنا. اور یہ بھی سن لیجئے کہ اگر علم اللہ کے لیے پڑا ہے نا، تو پھر اس کے اجر کی توقع مخلوق سے مت رکھنا. یہ ساری زندگی کا اصول ہے، یہ ہمارے لیے بھی ہے، یہ آپ کے لیے بھی ہے. اللہ تعالیٰ ان نوجوانوں کو جنہوں نے قرآن پاک کو اپنے سینوں میں محفوظ کر لیا ہے، اللہ اس کی برکتیں پورے کھائی گلا والوں کو عطا فرمائے. اور جو جو یہ بازار والے اپنی نیک حلال کمائی سے اس مرکز کی خدمت کرتے ہیں، وہ خدمت جاری رکھو. یہاں آپ کو پتہ نہیں لگے گا، جب دو گز زمین میں قبر میں جاؤ گے تو یہی کمائی وہاں اللہ اور مصطفیٰ کے لیے سنوائی کا باعث بنے گا. شرمساری سے بچ جاؤ گے اور خدا کی بارگاہ سے عزت افزائی کا تاج سر پہ بھی آئے گا، دل و روح پر بھی آئے گا. اللہ آپ سب کو سلامتی دین و دنیا کی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. قاری صغیر صاحب نے شعبہ گرہ میں اہم کردار کیا، پیر صاحب ان کو دستار کریں گے. میں تمام علماء اکرام، پیر صاحب کا اور علماء اکرام کا شکریہ. آپ جتنے لوگوں نے انتظار کی کمیٹی کی طرف سے، انتظامیہ کی طرف سے، سارے لوگوں کا شکریہ. انہوں نے شعبہ گرہ میں بڑا اہم کردار ادا کیا اور بچوں کو تیار کیا. پیرانی خلافت بھی اڑنے لگی ہے ماشاءاللہ. دو امام پڑھ لیے.